इंट्रा पार्टी इंतखाबात का लदम और पार्टी निशान वापस लेने का मामला। पेशावर हाई कोर्ट ने पीटीआई की इलेक्शन कमीशन फैसले के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत। पीटीआई वकला के दलाइल मुकम्मल। अली जफर ने दलाइल में कहा इलेक्शन कमीशन ने इख्तियार से तजावुज किया। इलेक्शन कमीशन ने 20 दिन में इंट्रा पार्टी इंतखाबात का कहा और हमने इंतखाबात कराए। इलेक्शन कमीशन को तमाम डॉक्यूमेंट्स फराहम किए, हमें निशान अलॉट किया जाए। इलेक्शन में मखसूस नशिस्त भी होती है, अगर पार्टी निशान नहीं है तो उसका क्या होगा? जब तक केस का फैसला नहीं होता इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल करके हमें निशान दिया जाए। अगर आज सिंगल बेंच नहीं होता तो फिर आज ही इसका फैसला करते। जस्टिस कामरान हयात मियां खेल की तरफ से ये रिमार्क सामने आए। जस्टिस कामरान हयात मियां खेल पीटीआई की दरख्वास्त पर समाअत कर रहे हैं। अहम खबर से आपको आगाह करें, इंट्रा पार्टी इंतखाबात कलअदम और पार्टी निशान वापस लेने का मामला। पेशावर हाई कोर्ट में पीटीआई की इलेक्शन कमीशन फैसले के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई। पीटीआई वकला के दलाइल मुकम्मल हो गए। अली जफर ने दलाइल देते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन ने इख्तियार से तजावुज किया है। इलेक्शन कमीशन ने 20 दिन में इंट्रा पार्टी इंतखाबात का कहा और हमने इंतखाबात करवाए। इलेक्शन कमीशन को तमाम डॉक्यूमेंट्स फराहम किए गए, हमें निशान अलॉट किया जाए ताकि हम अपने उम्मीदवार को टिकट जारी कर सकें। इलेक्शन में मखसूस नशिस्तें भी होती हैं, अगर पार्टी निशान नहीं है तो उसका क्या होगा? जब तक केस का फैसला नहीं हो जाता इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल करके हमें निशान दिया जाए। अगर आज सिंगल बेंच नहीं होता तो फिर आज ही इसका फैसला कर देते। ये रिमार्क सामने आए जस्टिस कामरान हयात मियां खेल की जानिब से, जबकि जस्टिस कामरान हयात मियां खेल पीटीआई की दरख्वास्त पर समाअत कर रहे हैं। इंट्रा पार्टी इंतखाबात का लदम और पार्टी निशान वापस लेने का मामला। पेशावर हाई कोर्ट ने पीटीआई की इलेक्शन कमीशन फैसले के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत। बुशरा बीबी और साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बेटे नजम साकिब का ऑडियो लीक्स के खिलाफ केस वजारत दिफा का इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा करवाया गया। जवाब सामने आ गया। जवाब में कहा गया कि स्मार्टफोन से ऑडियो रिकॉर्डिंग के मुतादिद सस्ते टूल्स दस्तयाब हैं जो कोई भी खरीद सकता है। कुछ प्लेटफॉर्म्स भी मुआवजे के बदले ये सर्विसेज देते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल्स के जरिए किसी भी आवाज़ के कंटेंट को तब्दील किया जा सकता है। रिकॉर्डिंग के सोर्स की मालूमात सिर्फ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ही दे सकता है। बुशरा बीबी और साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बेटे नजम साकिब का ऑडियो लीक्स के खिलाफ केस वजारत दिफा का इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा करवाया गया। जवाब सामने आ गया। जवाब में कहा गया कि स्मार्टफोन से ऑडियो रिकॉर्डिंग के मुतादिद सस्ते टूल्स दस्तयाब हैं जो कोई भी खरीद सकता है। कुछ प्लेटफॉर्म्स भी मुआवजे के बदले ये सर्विसेज देते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल्स के जरिए किसी भी आवाज़ के कंटेंट को तब्दील किया जा सकता है। फयाज महमूद से तफसीलात लेंगे। जी फयाज, अपडेट कीजिएगा इस हवाले से। जी, ऑडियो लीक केस में वजारत दिफा का जो बयान है, जो जवाब जमा करवाया गया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, वो सामने आ गया है, जिसमें कहा गया है कि वजारत दिफा ने अपने जवाब में कहा है कि स्मार्टफोन से ऑडियो रिकॉर्डिंग के मुताबिक सस्ते टूल्स दस्तयाब हैं जो कोई भी खरीद सकता है। कुछ प्लेटफॉर्म्स भी मुआवजे के बदले ये सर्विसेज फराहम करते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल्स के जरिए किसी भी आवाज़ के कंटेंट को तब्दील किया जा सकता है और ये कहा गया है कि रिकॉर्डिंग के सोर्स की मालूमात सिर्फ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ही दे सकता है। पीका 2016 के तहत सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से मालूमात हासिल करने के लिए FIA साइबर क्राइम विंग मजाज अथॉरिटी है। अदालत से इस्तदा है कि इस मामले पर मजीद तहकीकात के लिए FIA साइबर क्राइम विंग को हदायत जारी की जाए। उसके अलावा ये भी कहा गया है कि कॉल्स करने वाले खुद भी रिकॉर्ड करके बाद में लीक कर सकते हैं या फोन हैक हो सकता है। वजारत दिफा के एक सफ़े पर मुश्तमिल जवाब में 6 नुकात हैं। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जस्टिस बाबस्तार की अदालत में जमा करवाया गया है। बहुत शुक्रिया फयाज महमूद, आपने तफसीलन आगाह किया। स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी, इंडेक्स में 2500 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी रिकॉर्ड की गई। 60,000 की नफ्सियाती हद भी गिर गई है। 100 इंडेक्स कम होकर 59,200 पर ट्रेड हो रहा है। स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी, इंडेक्स में 2500 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी, 60,000 की नफ्सियाती हद भी गिर गई। 100 इंडेक्स कम होकर 59,200 पर ट्रेड हो रहा है। कारोबार की दुनिया से आपको अपडेट कर रहे हैं। स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी का रुझान है। 100 इंडेक्स में 2500 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी, 60,000 की नफ्सियाती हद भी गिर गई। 100 इंडेक्स कम होकर 59,200 पर ट्रेड हो रहा है। स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी, इंडेक्स में 2500 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी, 60,000 की नफ्सियाती हद भी गिर गई। 100 इंडेक्स कम होकर 59,200 पर ट्रेड हो रहा है। एक बार फिर आपको बताएं, स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी, इंडेक्स में 2500 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी।
احتشام مفتی ہمارے نمائندے، ان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ احتشام، ماہرین کے مطابق اس حالیہ اور مسلسل مندی کی وجوہات کیا ہیں؟ کیلنڈر سال کے اختتامی دنوں میں لیوریج کی بلند سطح پر پہنچنے سے پروفٹ ٹیکنگ سینٹیمنٹس برقرار رہنے سے اور رول اوور ویک کے باعث آج پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کے آغاز سے ہی بڑی نوعیت کی مندی چھائی ہوئی ہے، جس سے یک کے بعد دیگرے انڈیکس کی 61,000 اور 60,000 پوائنٹس کی دو نفسیاتی سطح بھی گر گئی ہیں۔ اس طرح سے بہت شکریہ احتشام مفتی۔ ابھی آپ کو براہ راست لے چلیں گے، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی اس وقت گفتگو کر رہے ہیں۔ کام نہیں کر سکتے آپ، تو یہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے چیزیں، لیکن لگے ہوئے ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ جہاں جہاں پہ جو مسئلہ آ رہا ہے اس کو پھر بھی اوور کم کریں انشاءاللہ تعالیٰ۔ کاسٹ نہیں بڑھے گی انشاءاللہ تعالیٰ، کاسٹ ہم ٹائم لائن سے بہت پہلے جا رہے ہیں۔ یہ ابھی اب زاہد صاحب وہی بات کر رہے تھے کہ اگر نارمل دنوں میں ہوتا ہے یہ 2-2.5 سال کا پروجیکٹ تھا، جو ہم 5-6 مہینے میں انشاءاللہ کمپلیٹ کر لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے نوٹسز شروع کر دیے گئے ہیں، اکاڑا میں ایک نوٹس دیا گیا ہے، ساؤتھ پنجاب میں نوٹس دیے گئے ہیں، کیا کلیئر ڈائریکشن ہے سب بیوروکریسی کو الیکشن کمیشن کہ پولیس افسران اور نچلے لیول کی بیوروکریسی یہ مداخلت کر رہی ہے؟ بالکل نہیں کرے گی، کہیں پہ کرے گی ہم بھی ایکشن لیں گے، کہیں پہ کوئی انسٹرکشن نہیں ہے۔ سی ایس تقریباً روزانہ کی بنیاد پر مجھے بھی اپڈیٹ کر رہے ہیں، اور جہاں پہ اگر ایسی کوئی شکایت آئے گی تو ہم خود ایکشن لیں گے۔ پہلی بات، ایک کورٹ نے کلیئر کر دیا جہاں پہ آئی تھنک مس انڈرسٹینڈنگ شروع ہوئی ہے کہ اشتہاری ملزم جو ہیں وہ کاغذ داخل کرا سکتے ہیں کہ نہیں، وہ کورٹ نے آرڈر کر دیا کہ نہیں۔ پولیس نے ان کو روکنے کی کوشش کی، جس سے کئی جگہوں پہ بدمزگی پیدا ہوئی اور وہ سارے انسیڈنٹ ایک کے بعد ایک شروع ہوئے۔ تو آپ ریسٹ ایشورڈ کہ انتظامیہ فیئر اینڈ فری الیکشن کرانے کے لیے اپنا رول پورا ادا کرے گی۔ کہیں پہ کوئی شکایت آئے گی تو ہم خود اس کے خلاف ایکشن لیں گے، ہمیں الیکشن کمیشن سے بھی پہلے ہم ایکشن لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ سر لوگ بڑھ رہی ہے سر، اب خوشخبری سنا دیں کہ دوسری مصنوعی بارش کب ہوگی؟ بارش کے لیے آپ کو بادل چاہیے، کل میں بادل آ رہے ہیں لیکن وہ بادل اتنی ہائٹ پہ ہیں کہ وہاں پہ بارش نہیں ہو سکتی، تو اس کے لیے ہمیں کوشش ہے کہ کسی بھی طریقے سے اس لیول پہ ہمیں بادل مل جائیں جہاں پہ ہم کر سکیں۔ ہم سٹینڈ بائی پہ ہیں، جیسے انسانی طور پہ ممکن ہوا انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے۔ اسموگ بالکل بڑی ہوئی ہے، آج اسموگ کے اوپر ہم میٹنگ بھی کر رہے ہیں، لیکن اس کا جو حل نکالنے کی کوشش کریں، آج پھر بیٹھیں گے۔ یہ فرمائیے گا کہ یہ جو PSL جہاں پہ ہم کھڑے ہیں، یہ کئی بڑے بڑے طاقتور وزیر اعلیٰ پنجاب آئے، وہ بھی اس کو مکمل نہیں کر سکے، اور آپ نے اس کو آ کے ٹیک اپ کیا اور اب مکمل ہونے جا رہا ہے۔ اور دوسرا، بہت سے اور بھی پروجیکٹ جو ہے آپ 11 ماہ کی قلیل مدت کے اندر جو ہے مکمل بھی کر لیے ہیں، کچھ مکمل ہونے جا رہے ہیں۔ کیا کتنی کاسٹ میں فرق آیا؟ چونکہ اتنی درینہ یہ معاملہ تھا، اس کی کاسٹ میں کتنا فرق آیا ہے ابھی تک؟ دیکھیں، یہ والا پروجیکٹ بالکل پچھلے 10-15 سال سے 10-12 سال سے ابھی ہم رستے میں یہی بات کر رہے تھے، لٹکا ہوا تھا، اور اس میں بہت سارے مسائل ہوتے تھے، ہم شروع نہیں کر سکتے تھے، اور میرا خیال ہے اس میں ہمارے بہت سارے دوستوں کا تعاون رہا، اور انہوں نے اس کو سارٹ آؤٹ کیا چیزوں کو، اور اچھی طریقے سے زاہد صاحب نے، سیکرٹری CNW نے سب سے بات چیت کی اور مسئلے کو حل کرایا۔ لیکن اس کو آج سے 10 سال پہلے بن جاتی تو کاسٹ ڈیفینیٹلی فرق آنی تھی، آج 10 سال بعد بن رہی ہے تو کاسٹ فرق آ رہی ہے، لیکن آج بھی بن گئی تو بہت بڑی بات ہے، کیونکہ یہ اگر آپ 2-4 سال بعد بنائیں گے تو اس سے کاسٹ کتنی گنا بڑھ جائے گی۔ آپ نے آپ کو سمری بھیجی تھی ایج ریلیکسیشن کی 25 سے 27 سال کی آپ کے پاس آئی، لیکن آپ نے نوٹیفکیشن کے اوپر سائن نہیں کی، مطلب وہ ضروری ہو سکتی ہے کہ یہ آج SL3 کی بات ہو رہی ہے، میرے خیال ہے اسی کی کر لیں تو اچھا ہے۔ سر، یہ SL3 کا ایک بڑا اہم حصہ تھا، تقریباً 2 کلومیٹر جو بیریا ٹاؤن کے اندر سے گزرنا تھا۔ کتنی حکومت، جو کوئی بھی حکومت آئی ہے، اس نے یہ زمین لینے پہ جو ہے وہ ناکامی کا اظہار کیا۔ آپ کو کیسے یہ 2 کلومیٹر کا حصہ تقریباً 1,80,000 یہ اسکوائر میٹر بنتی ہے؟ میرا خیال ہے اللہ تعالیٰ کا کرم ہوا ہے اور یہ چیز کرنے میں ہم کامیاب ہو گئے۔ بس دعا کریں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس روڈ کو ہم ختم کرنے میں کامیاب ہو جائیں اور 31 جنوری کو یہاں پہ ٹریفک کے لیے کھلوا دیں انشاءاللہ۔ تھینک یو۔
گفتگو آپ نے ملاحظہ کی ہے. آگے بڑھیں. آپ کو بتائیں کہ پاکستان کا اہم ترین الیکشن ہونے جا رہا ہے. نواز شریف کی قیادت میں فتح حاصل کریں گے. سابق وزیر اعظم شہباز شریف کا پارلیمانی بورڈ کے اجلاس سے خطاب. کہا جہاں امن اور استحکام نہیں ہوگا وہ ملک ترقی نہیں کر سکتا. قائد نون لیگ کی قیادت میں ملک سے دہشت گردی ختم ہوئی. لوڈ شیڈنگ سے چھٹکارا پایا. کراچی کا امن بھی نواز شریف کی مرہون منت ہے. کسی بھی ملک میں اگر امن ہوگا، استحکام ہوگا تو ترقی اور خوشحالی کا سفر شروع ہوگا. اگر امن اور استحکام نہیں ہوگا تو کہاں کی ترقی اور کہاں کی خوشحالی. ملک کے اندر دہشت گردی کا خاتمہ ہوا تو وہ جناب قائد کی لیڈرشپ میں، چاہے وہ ضرب عضب ہے یا رد الفساد. لوگوں نے مجھے بار بار کہا کہ ہم نواز شریف کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے کراچی کا امن بحال کیا ہے. جناب قائد کی لیڈرشپ میں جو 20 گھنٹے کے جو بجلی کے اندھیرے ختم ہوئے وہ ایک تاریخ کا حصہ بن چکا ہے. اور کے پی میں خاص طور پر جہاں پر 300 چھوٹے بجلی کے ڈیم. اگر 9 مئی کو کچھ نہیں ہوا تو پھر آئین ختم کر دیں تاکہ کوئی بھی جتھا جو مرضی کر لے. لیگی رہنما جاوید لطیف کی میڈیا سے بات چیت، جس میں وہ بولے کہ اگر احتساب کرنا ہے تو سب کا برابر ہونا چاہیے. عالم یہ ہے کہ بڑی جماعت کا سربراہ کہا جا رہا ہے. جب ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی ہوئی اس وقت بڑی جماعت نہیں تھی. اگر 9 مئی کو کچھ نہیں ہوا تو آئین ختم کر دیں تاکہ کوئی بھی جتھا جو مرضی کر لے. لیگی رہنما میاں جاوید لطیف کا گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اگر احتساب کرنا ہے تو سب کا برابر ہونا چاہیے. عالم یہ ہے کہ بڑی جماعت کا سربراہ کہا جا رہا ہے. جب ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی ہوئی اس وقت بڑی جماعت نہیں تھی. کاغذات نامزدگی کی اسکروٹنی دوسرے روز بھی جاری. ریٹرننگ افسران نے امیدواروں کو بلا لیا. NA 130 سے نواز شریف کے کاغذات منظور کر لیے گئے. مریم نواز کے PP 165 سے کاغذات کی اسکروٹنی مکمل. مخصوص نشست کے لیے مریم اورنگزیب کے کاغذات کی جانچ پڑتال مکمل. NA 53 سے چودھری نثار علی کے کاغذات منظور کر لیے گئے. بلاول بھٹو کے حلقہ NA 194 لاڑکانہ سے کاغذات منظور کیے گئے. کاغذات نامزدگی کی اسکروٹنی دوسرے روز بھی جاری. ریٹرننگ افسران نے امیدواروں کو بلا لیا. NA 130 سے نواز شریف کے کاغذات منظور کر لیے گئے. بلے کے نشان سے متعلق پرویز خٹک کا بیان. PTI کا نوٹس لینے کا مطالبہ. شیر افضل مروت بولے کہ بلہ PTI کا نشان رہے گا. بلے کا نشان آفر کرنے کی ضرورت کیوں تھی؟ PTI رہنما بابر اعوان کہتے ہیں کہ PTI کا انتخابی نشان بلہ تھا اور بلہ ہی رہے گا. پنجاب میں PTI کے ساتھ فری پول ریگنگ ہو رہی ہے. امیدواروں سے کاغذات نامزدگی تک چھینے گئے ہیں. PTI کا انتخابی نشان بلہ تھا اور بلہ ہی رہے گا. عام خبر. رہنما PTI شاہ محمود قریشی کو نظر بند کر دیا گیا ہے. ڈپٹی کمشنر راولپنڈی نے 15 روز کے لیے نظر بندی کا آرڈر جاری کر دیا. آپ کو بتائیں کہ رہنما PTI شاہ محمود قریشی کو نظر بند کر دیا گیا. ڈپٹی کمشنر راولپنڈی نے 15 روز کے لیے نظر بندی کا آرڈر جاری کیا. اس پر بات کریں گے فیاض محمود سے. جی فیاض، اس حوالے سے کیا تفصیلات ہیں؟ فیاض سے غالباً رابطہ منقطع ہو گیا. رہنما PTI شاہ محمود قریشی کو نظر بند کر دیا گیا. ڈپٹی کمشنر راولپنڈی نے 15 روز کے لیے نظر بندی کا آرڈر جاری کیا. ہم خبر ہے جو آپ تک پہنچا رہے ہیں. رہنما PTI شاہ محمود قریشی کو نظر بند کر دیا گیا. ڈپٹی کمشنر راولپنڈی نے 15 روز کے لیے نظر بندی کا آرڈر جاری کیا. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں. رہنما پاکستان تحریک انصاف شاہ محمود قریشی کو نظر بند کر دیا گیا ہے. ڈپٹی کمشنر راولپنڈی نے 15 روز کے لیے نظر بندی کے احکامات جاری کیے ہیں جس پر عمل درآمد کیا گیا ہے. اور رہنما پاکستان تحریک انصاف شاہ محمود قریشی کو نظر بند کر دیا گیا ہے. اس کی وجوہات کیا ہیں، کہاں اور کس مقام پہ انہیں نظر بند کیا گیا ہے، یہ تفصیلات ہم آپ تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. ڈپٹی کمشنر راولپنڈی کے احکامات پر 15 روز کے لیے رہنما پاکستان تحریک انصاف محمود قریشی نظر بند کر دیا گیا ہے. باضابطہ آرڈر بھی جاری کیا جا چکا. ڈپٹی کمشنر راولپنڈی کی طرف سے یہ احکامات جاری کیے ہیں اور اس احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے رہنما پاکستان تحریک انصاف شاہ محمود قریشی کو نظر بند کر دیا گیا ہے.
आपको बताएं कि रहनुमा पीटीआई शाह महमूद कुरैशी को नजरबंद कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी ने 15 रोज के लिए नजरबंदी का ऑर्डर जारी किया। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। रहनुमा पीटीआई शाह महमूद कुरैशी को नजरबंद कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी ने 15 रोज के लिए नजरबंदी का ऑर्डर जारी किया है। अहम खबर जो आप तक पहुंचा रहे हैं और इस पर तफसीलात जानेंगे इमरान असगर से। जी इमरान, बताइएगा। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने बताया, साबिक जो वाइस चेयरमैन है पीटीआई के शाह महमूद कुरैशी साइफर केस में वो मुलज़म है। अमराई बानी और सुप्रीम कोर्ट ही। इमरान, आपसे दोबारा रब्ता करने की कोशिश करेंगे। एक बार फिर से अपने नाज़रीन को इस अहम खबर से आगाह करें। रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी को नजरबंद कर दिया गया है। इदारा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात हुकूमत सिंध के तहत धुआं छोड़ने और शोर पैदा करने वाली गाड़ियों के खिलाफ मुहिम जारी है। कराची के 3 मकामात पर खुसूसी टीमें जदीद आलात की मदद से धुएं की मिकदार की पैमाइश कर रही हैं। मज़ीद जानते हैं KPT इंटरचेंज के माड़ी पर मौजूद अपने नुमाइंदे काशिफ हुसैन से। जी काशिफ। जी बिल्कुल, कराची में इदारा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात सिंध के तहत एक मुहिम का आगाज़ किया गया है। कराची के मुख्तलिफ अहम चौराहों के ऊपर धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों की जांच की जा रही है और जो हद से ज़्यादा मुकर्रर हद से ज़्यादा धुआं छोड़ता पाई गई गाड़ियां हैं उनके खिलाफ एक्शन किया जा रहा है। उनको अनफिट करार दिया जा रहा है, जिसको 15 रोज़ के अंदर मेंटेनेंस करा के दोबारा जांच से गुजारा जाएगा और अगर वो अनफिट होंगी तो उनको मुस्तकिल बुनियादों पर बंद कर दिया जाएगा। सड़कों पर उनको रवां दवा रखने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। कराची में इस वक्त 3 मकामात पर यह मुहिम की जा रही है। मेरे अकब में आप देख सकते हैं कि इदारा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात सिंध की यहाँ पर जदीद आलात से लैस एक गाड़ी खड़ी है जो कि स्मोक एनालाइजर इक्विपमेंट से लैस है। फौरी तौर पर गाड़ियों के जो सैलेंसर हैं उनसे निकलने वाले धुएं की मौके पर ही जांच की जाती है और एक डिजिटल एनालाइजर के जरिए देखा जाता है कि क्या वो मुकर्रर हद से ज़्यादा धुआं छोड़ रही है गाड़ी या नहीं। यहाँ इदारा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात सिंध ड्राइवर, पैसेंजर और आम शहरियों को ये भी तलकीन कर रहा है कि अपनी गाड़ियों की बरवक्त मेंटेनेंस की जाए। इसके अंदर गैर मयारी फ्यूल और लुब्रिकेंट्स इस्तेमाल ना किए जाएँ ताकि माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम शहरी अपना किरदार अदा कर सकें और हम सब मिलकर पाकिस्तान और इस माहौल, इस माशरे को महफूज बना सकें। जी, इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद किसी भी खबर की तफसील के लिए आप विजिट कर सकते हैं express.pk। आप हमें ट्विटर और फेसबुक पर फॉलो भी कर सकते हैं। तो देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़।